بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھلوں کی دعائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم پھل پیش کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے لیتے تو یہ دعا فرماتے: اللہم بارک لنا فی ثمرنا وبارک لنا فی مدینتنا وبارک لنا فی صاعنا وبارک لنا فی مدنا۔ اے اللہ، ہمارے پھل میں برکت عطا فرمائیے، ہمارے شہر میں برکت عطا فرمائیے، ہمارے صاع میں برکت عطا فرمائیے اور ہمارے مد میں برکت عطا فرمائیے۔ اگر آپ اس صدقہ جاریہ میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیرا۔